गुनाहगारों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मोहब्बत भरा खिताब। मेरे दोस्तों, बिरादरान इस्लाम, हमारे गुनाह ये मेरे और आपके लिए बड़े हैं, लेकिन बख्शने वाले के लिए तो वो बड़े नहीं हैं। रब्बे करीम तो बार बार कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहा है कि नब्बे इबादी अन्नी अनल गफूरुर रहीम। मेरे हबीब बंदों को बता दो कि मैं बड़ा ही मगफिरत करने वाला और बड़ा ही रहमत करने वाला हूँ। सुबहान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अंदाज़े बयान देखिए। जैसे एक सखी अपना माल खर्च करने का इरादा करे और वो अपने किसी गुलाम जो है नुमाइंदे से कहे कि लोगों को बुलाओ, तो उस वक्त लोगों को इत्तला देने का एक मकसद क्या होता है कि मैं अपने माल को लुटाना चाहता हूँ, इसलिए लोगों को बता दो। बिल्कुल वही अंदाज खालिक कायनात ने यहाँ अपनाया। ये नहीं फरमा कि लोगों को बता दो, इंसानों को बता दो या बंदों को बता दो, नहीं, मोहब्बत वाला पैगाम दिया। फरमा नब्बे इबादी, मेरे बंदों को बता दो। अब ये जो मेरे का लफ्ज़ है, इस लफ्ज़ ने मज़ीद हुस्न पैदा फरमा दिया है। सुबहान अल्लाह। कलाम में क्या ही मज़ा इस लफ्ज़ ने पैदा फरमा दिया है। अब बताइए, जो रब्बे कायनात इतना करीम हो, वो पाक परवरदिगार जो अपने बंदों को इत्तलाआत भिजवा रहा हो और अपने नबियों की ज़ुबान से कहलवाए कि मेरे बंदों को बता दो कि मैं मगफिरत करने वाला हूँ, मैं रहमतें बरसाने वाला हूँ, ताकि वो रहमत और मगफिरत से हिस्सा पा सकें। खुद सोचिए कि उस रब की रहमत कितनी वसी होगी। ऐसी रहमत से अगर इंसान फ़ायदा न उठाए तो ये इंसान का अपना कसूर है। बल्कि फरमा दिया कि अगर मेरी रहमत से फ़ायदा न उठाओगे तो याद रखना, अन्ना अज़ाबी हुवल अज़ाबुल अलीम, मेरा अज़ाब भी दर्दनाक होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहे हैं, उदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम मुझसे दुआ करोगे तो मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूँगा। यानी ऐ मेरे बंदो, मांगना तुम्हारा काम है और कबूल करना ये मेरा काम है। लेकिन अफसोस कि बंदा फिर भी नहीं मांगता और रब का दर छोड़कर कहीं और भागा जा रहा है, गुनाहों के पीछे टूट पड़ता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने इस जाते हुए बंदे से भी मायूस नहीं होते, उसे भी प्यार भरा खिताब फरमाते हैं, या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम। ऐ मेरे बंदे, तुझे तेरे करीम आका, तेरे करीम रब से किस चीज़ ने धोखे में डाल दिया कि तू मेरा दर छोड़कर किसी और दर पे क्यों जा रहा है। अल्लाहु अकबर। रब्बुल आलमीन को अपनी मखलूक से किस कदर मोहब्बत है और अपने मखलूक पर कितनी करम नवाजी है उसकी कि उसे अपने बंदों से कि इस दर को छोड़ कर जाते हुए भी बंदा कहकर बुला रहा है। यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने आप को करीम फरमा रहे हैं। इसीलिए एक बुजुर्ग अल्लाह वाले फरमाया करते थे कि बंदा जब अपनी दुआ में या करीम या करीम या करीम 3 मरतबा कहता है, या करीम या करीम या करीम, तो रब्बे ज़ुल जलाल इतना खुश होता है और अल्लाह को बंदे का ये कहना इतना प्यारा लगता है कि रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे की तरफ मुतवज्जे होते हैं और उसकी दुआ को कबूल फरमाते हैं। और उस बंदे से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, मेरे बंदे, तू मुझे बार बार या करीम कह रहा था, तो दुनिया में मेरा क्या करम देखेगा। आना मेरे बंदे, तू जल्दी मेरे पास जन्नत में आ जा, वहाँ तुझे अपने करम से मैं अपना दीदार कराऊंगा। और ये भी याद रखें कि जब करीम कोई चीज़ किसी को देता है तो वो फिर वापस नहीं लिया करता। बिरादरान इस्लाम, एक बुज़ुर्ग बड़े परेशान रहते थे कि मैं आमाल तो कर रहा हूँ मगर पता नहीं कि मेरा खात्मा कैसा होगा। एक रात नींद में, इंतहाई गहरी नींद में, सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف حاصل ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے غلام کیوں اتنے پریشان ہوتے ہو؟ عرض کیا اے آقا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کیا پتا کہ میرا ایمان بھی میرے پاس محفوظ رہے گا یا نہیں رہے گا؟ تو تاجدار انبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سن لے، اللہ رب العزت بہت کریم ہے، اور کریم سے یہ بات بہت بعید ہے کہ وہ کوئی نعمت عطا فرمائے اور عطا فرمانے کے بعد واپس لے لے۔ فرمایا یہ تو ممکن ہی نہیں ہے۔ اللہ رب العزت جب اپنے کرم سے کسی کو ایمان کی نعمت اور دولت سے نوازتا ہے تو ایمان اور اعمال کی جو نعمت اللہ رب العالمین نے عطا فرمائی ہوتی ہے، یہ دلیل ہے کہ موت تک وہ رب اس پر بھی قادر ہے کہ تیرے ایمان کی بھی حفاظت فرمائیں گے۔ اس سے ایک بات یہ بھی ثابت ہوئی کہ اگر انسان شریعت و سنت پر استقامت سے زندگی گزار رہا ہو تو اسے گھبرانے کی ضرورت نہیں، پروردگار بڑا ہی مہربان ہے۔ اللہ رب العزت دیکھیں کوئی آدمی اپنے نافرمانوں کو بھی محبت سے کبھی بلاتا ہے؟ کوئی نہیں بلاتا، بلکہ غصے سے بلاتے ہیں، مگر رب کریم کا معاملہ ہی عجیب ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت ہم گناہ گاروں کا تذکرہ بڑے عجیب الفاظ سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے فرما رہے ہیں۔ قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَتِ اللَّهِ، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے میرے ان بندوں سے جو اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں اور اپنے گناہ کرتے ہیں جانوں پر ظلم کر کے۔ سبحان اللہ، خالق کائنات نے تذکرہ بھی ان لوگوں کا کیا جو جانوں پر ظلم کرتے رہے۔ اے پروردگار عالم، تیری رحمت پہ قربان کیوں نہ جائیں کہ خطاب کرتے ہوئے میرے رب نے اجنبیت اور بے تعلقی کا احساس ہی نہیں ہونے دیا، ان سے رخ نہیں پھیرا، صرف یہ نہیں کہا کہ بندوں یا لوگوں سے کہہ دو، نہیں، بلکہ فرما عبادی، میرے بندوں سے فرما دیجئے۔ مالک کیا فرماؤں؟ لا تقنطوا من رحمت اللہ، فرما میرے بندوں سے حبیب یہ فرمائے کہ اللہ کی رحمت سے مایوس کبھی نہ ہو جانا۔ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، بے شک اللہ رب العزت سب گناہوں کو معاف فرما دینے والے ہیں۔ انہ هو الغفور الرحیم، وہ تو بڑی مغفرت کرنے والا اور رحمت فرمانے والا ہے۔ میرے بھائیوں خود ہی سوچئے کتنے بڑے ہیں حوصلے پروردگار کے۔ اے رب کریم، آپ گناہ گاروں کو بھی خطاب کرتے ہوئے اپنے بندوں کے نام سے خطاب فرما رہے ہیں۔ آپ کی اتنی رحمتیں، آپ کی اتنی کرم نوازیاں، ہم قربان جائیں اے مالک کائنات آپ کی رحمتوں پر، آپ کی بخششوں پر اور آپ کی عطا پر کہ ادھر سے ہم مسلسل گناہ کر رہے ہیں اور آپ کی رحمت سے تکرار آ رہی ہے کہ اے میرے بندو اب بھی میرے در پہ آ جاؤ، توبہ کر لو، میں تمہاری توبہ قبول کر لوں گا۔ برادران اسلام، یہاں پر ایک سوال تو ضرور پیدا ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت اتنے کریم اور مہربان ہے تو پھر رب نے شیطان کو پیدا ہی کیوں کیا؟ اپنے بندوں کو اپنی نعمتیں ویسے ہی دے دیتے، اس میں حکمت کیا تھی؟ دراصل حکمت یہ تھی اللہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ میرے بندے شیطان کے پیچھے لگ کر اگر کوئی گناہ کرنے کے بعد مجھ سے معافی مانگیں گے تو میری و کرم اور درگزر والی صفت کا اظہار ہو جائے گا۔ ویسے بھی نعمتیں دے سکتے تھے، پھر معاف کسے کرتے؟ غفور کیسے کہلاتے؟ کیسے کہلاتے؟ ان صفات کا اظہار ہی اسی طرح ممکن تھا کہ شیطان ہوتا اور بندوں کو بہکاتا، ورگلاتا اور گناہ کرواتا، پھر بندہ نادم و پشیمان ہو کر اپنے مالک کے حضور سچے دل سے توبہ کرتا اور معافی مانگتا، اور اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا اچھا ہے میرے بندے، تو گناہ کر بیٹھا ہے، میں بخشنے والا ہوں، جا میں نے تیرے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے۔ اسی لیے شیطان کو پیدا کیا تاکہ میری تمام صفات کا اظہار ہو اور میرے بندے میری معرفت حاصل کر سکیں۔
اسی لیے تو فرما کنت کنزا مخفیا فاحببت ان اعرف، میں نے اس کو پسند کیا، میں نے اس بات کو پسند کیا کہ مجھے پہچانا جائے۔ وخلقت الخلق، میں نے مخلوق کو پیدا فرمایا۔ اب دیکھیے تعوذ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس میں ذات کیوں ہے؟ ایک بات ذہن میں رکھیے کہ جب بھی قرآن مجید پڑھیں اس وقت تعوذ لازمی پڑھنا چاہیے۔ تعوذ کو استعاذہ بھی کہتے ہیں، جس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنا شیطان مردود سے۔ اللہ تعالیٰ نے تعوذ میں اپنا ذاتی نام استعمال کیا ہے، صفاتی نام نہیں استعمال کیا۔ اعوذ باللہ کی جگہ اعوذ بالرحیم نہیں کہا، بالکریم نہیں کہا، بالرحمن نہیں کہا۔ اس میں حکمت یہ تھی کہ شیطان اللہ رب العزت کا ذاتی دشمن ہے، ذاتی دشمن سے اپنے بندوں کو بچانے کے لیے اپنے ذاتی نام کا استعمال کیا کہ میرے بندے میرا ذاتی نام لے کر تو پناہ مانگے گا تو میں اس دشمن سے تیری حفاظت کروں گا۔ تعوذ کے بعد تسمیہ پڑھا جاتا ہے، تسمیہ میں 2 صفاتی نام استعمال ہوئے اور دونوں رحمت سے متعلق۔ کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ تھا کہ جب تم تعوذ پڑھو گے تو تمام برائیوں کے دروازے بند کر دیے جائیں گے، اور جب تم تسمیہ پڑھو گے تو نیکیوں کے دروازے تم پر کھول دیے جائیں گے۔